अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल हाक़ा का जो है आज हम इंशाअल्लाह तीसरा लेसन पढ़ेंगे। उम्मीद है कि इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगे। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट फ़ा या ज़िर फ़ी, जीम नून ज़बर जन, फ़ी जन। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पर क्या होता है? हमेशा गुन्ना होता है। ठीक है, आपको मैंने पहले बताया हुआ है। सही है। फ़ी जन, नून ज़बर ना, फ़ी जन्ना, ता टू ज़ेतिन, फ़ी जन्नतिन, आइन अलिफ ज़बर आ, लाम ज़िर ली, आली या ज़बर या, फ़ी जन्नतिन आलिया। ठीक है, यहाँ पर ता का साउंड जो है हमने हा में चेंज करना है वक़फ़ की सूरत में। यहाँ पर क्या हो रहा है, आयत कंप्लीट हो रही है तो यहाँ पर हम वक़फ़ करेंगे, स्टॉप करेंगे, तो ता का साउंड जो है वो हमने हा में चेंज कर देना है। ठीक है, फ़ी जन्नतिन आलिया, वक़फ़ की सूरत में ता का साउंड हमने हा में चेंज करना है। यहाँ पर अगर हम वक़फ़ नहीं करते, स्टॉप नहीं करते, मिलाकर पढ़ना चाहेंगे तो फ़ी जन्नतिन आलियतिन क़ुतूफ़ुहा। ठीक है, फिर हमने जो है ता के नीचे टू ज़ेर और ता ही पढ़ना है। ठीक है, फिर हमने इसका साउंड हा में नहीं पढ़ना। ठीक है, वक़फ़ की सूरत में यहाँ पर हम इसका साउंड जो है हा में चेंज करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट ऑफ पेश को, ता वो पेश तो, उतु, फ़ा पेश फु, उतूफ़ु, हा अलिफ ज़बर हा, उतूफ़ुहा, दाल अलिफ ज़बर दा, नून ज़ेर नी, दानी या ज़बर या, उतूफ़ुहा दानिया। यहाँ पर भी हमने ता का साउंड हा में चेंज करना है। ठीक है, नेक्स्ट कफ पेश को, लाम वाव पेश लो, कुलो, वाव शीन ज़बर वश, रा ज़बर रा, वश रा, बा वाव पेश बो, कुलो वश रबो, हा ज़बर हा, नून या ज़ेर मद नी, हनी, हमज़ा मीम टू ज़बर आम। अच्छा, यहाँ पर ये छोटी मीम है, इसको हमने हमज़ा के साथ ज्वाइन करना है। ठीक है, हनी आम, बाज़ेर बी, मीम अलिफ ज़बर मद मा, हनी आम बीमा, हमज़ा सीन ज़बर अस, लाम फ़ा ज़बर लफ, असलफ, ता मीम पेश तुम, असलफ तुम, फ़ा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा या ज़बर अय, फिल अय, या अलिफ ज़बर या, फिल अय्या, मीम ज़ेर, मीम लाम ज़ेर मिल, फिल अय्यामिल, खा अलिफ ज़बर खा, लाम ज़ेर ली, खाली, या ज़बर या, फिल अय्यामिल खालिया। यहाँ पर भी ता का साउंड हमने वक़फ़ की सूरत में हा में चेंज करना है। ठीक है, कुलू वशरबू हनीअम बिमा अस्लफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, हमज़ा मीम ज़बर अम, वा अम, मीम अलिफ ज़बर मा, वा अम्मा, मीम नून ज़बर मन, वा अम्मा मन, हमज़ा वाव पेश ऊ, ता ज़ेर ती, ऊती या ज़बर या, वा अम्मा मन ऊतिया, काफ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, कीता, बा ज़बर बा, किताबा, हा उल्टा पेश हो, किताबा हो, बा ज़ेर बी, शीन ज़ेर शी, बिशी, मीम अलिफ ज़बर मा, बिशीमा, लाम ज़ेर ली, बिशीमाली, हा खड़ी ज़ेर ही, बिशीमाली ही। अच्छा, यहाँ पर हम वक़फ़ करेंगे तो बिशीमालिह, और यहाँ पर वक़फ़ करना जायज़ नहीं है, हमने पीछे से दोबारा मिलाकर पढ़ना है, तो बिशीमालिही। ठीक है, फिर ऐसा पढ़ेंगे, फ़ा ज़बर फ़ा, या ज़बर या, फ़ा या, क़फ वाव पेश को, फ़यक़ू, लाम पेश लो,
فیقول یا کھڑی زبر یا لام یا زبر لئی یا لئی تا زبر تا نون یا زیر نی یا لیتنی لام میم زبر لام حمزہ واو پیش او لم او تا زبر تا لم او تا کاف زیر کی تا کھڑی زبر تا کیتا با زیر بی یا ہا زبر یا کتابیہ یہاں پر ہا جو ہے آلریڈی ساکن ہے ٹھیک ہے تو ہم نے یہاں پر وقف کی صورت میں اس کو سیم پڑھنے ہیں ٹھیک ہے کتابیہ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ نیکسٹ واو زبر و لام میم زبر لم ولم حمزہ دال زبر اد را زیر ری ولم ادری میم الف زبر ما ولم ادری ما حازر حی سین الف زبر سا حیسا با زیر بی یا ہا زبر یا ولم ادری ما حسابیہ نیکسٹ یا کھڑی زبر یا لام یا زبر لئی یا لئی تا زبر تا ہا الف زبر ہا یا لیتا ہا کاف الف زبر کا نون زبر نا کانا تا لام زیر تل کانا تل قاف الف زبر قا ضاد زیر ضی قاضی یا زبر یا لیتہا کانت القاضیہ یہاں پر بھی تا کا ساؤنڈ ہم نے ہا میں چینج کرنے ہیں ٹھیک ہے نیکسٹ میم الف زبر مد ما حمزہ غین زبر آغ نون کھڑی زبر نا ما آغنا عین نون زبر عن نون یا زرنی عنی میم الف زبر ما لام زیر لی مالی یا ہا زبر یا مالیہ ما اغنا عنی مالیہ نیکسٹ ہا زبر ہا لام زبر لا حالا کاف زبر کا حالا کا عین نون زبر عن نون یا زرنی حلق عنی سین لام پیش سل طا کھڑی زبر طا سل طا نون زیرنی یا ہا زبر یا حلق عنی سلطانیہ نیکسٹ خوا پیش خو ذال واو پیش ذو خذو ہا پیش ہو خذوہ فا زبر فا غین لام پیش غل فغل لام واو پیش لو خذوہ فغلوہ لوہ ٹھیک ہے وقف کی صورت میں لاسٹ میں ہم نے ہا کو ساکن کرنا ہے تو اس کا ساؤنڈ ہلکا سا نکالنا ہے فغلوہ ٹھیک ہے حلقے نیچے والے حصے سے سینے کی طرف سے ہم نے اس کا ساؤنڈ ہلکا سا نکالنا ہے ٹھیک ہے خذوہ فغلوہ نیکسٹ تا میم پیش ثم میم لام زبر مل ثم مل جیم زبر جا حا یا زیر حی ثم الجحی میم زبر ما ثم الجحیم صاد لام زبر صل لام واو پیش لو ثم الجحیم صلوہ یہاں پر بھی ہا کا ساؤنڈ ہم نے ہلکا سا نکالنا ہے ٹھیک ہے ثم الجحیم صلوہ نیکسٹ تا میم پیش ثم میم زبر ما ثم فا یا زیر فی ثم فی سین لام زیر سل سین زیر سی سل سی لام زبر لا سلسلہ تا ٹو زیر تیوں ثم فی سلسلۃ ذال را زبر ذر عین پیش عو ذرعو ہا الف زبر ہا ثم فی سلسلۃ ذرعها سین با زبر سب
عین و پیش عو سبعو نون زبر نا سبعون ذال زیر دی را الف زبر را ذیرا عین تو زبر عن ذراعا فا سین زبر فس لام پیش لو فسلو کاف و پیش کو فسلوکو یہاں پر بھی ہا کا ساؤنڈ ہم نے ہلکا سا نکالنا ہے ٹھیک ہے ذراعا فسلوکو ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Next حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ان ہا الٹا پیش ہو انہو کاف الف زبر کا نون زبرنا انہو کانا لام الف زبر لا یا حمزہ پیش یو لا یو میم زیر می نون پیش نو لا یؤمنو با لام زیر بل لام کھڑی زبر لا باللہ ہا لام زیر ہل عین زبر ع باللہ الع و یا زیر وی باللہ العظیم. یہاں پر میم کو ساکن کریں گے تو ساؤنڈ آئے گا عظیم ٹھیک ہے. انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم. نیکسٹ واو زبر وا لام الف زبر لا ولا یا زبر یا حا ضاد پیش حض ولا یحض ضاد پیش دو ولا یحض عین زبر ع لام کھڑی زبر لا علا طا زبر طا عین الف زبر ع علا طاعا میم لام زیر مل میم سین زیر مس علا طعام المس کاف یا زیر کی علا طعام المسکین. یہاں پر بھی نون کو ساکن کریں گے ٹھیک ہے. ولا يحض على طعام المسکین. یہاں پر جو ہے ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے ہم یہاں سے آگے کل پڑھیں گے. جتنا ہم نے پڑھا ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فی جنت عالیہ قطوفها دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ خُذُوهُ فَغُلُّوهُ ثُمَّ الْجَحِيمَ صَلُّوهُ ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے ہم کل پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.